السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ شاہد افریدی نے اپنی ٹیم کو ایسا کیا کہا کہ ان کی ٹیم مجبور ہو گئی ان کو اوپنر بھیجنے کے لیے, اور آپ کو ساتھ بتائیں گے کہ شاہد افریدی نے کتنی بولوں پر سینچری بنائی اور کس ٹیم کے خلاف بنائی, اور آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ پاکستان کے کس کس کھلاڑی نے ٹی ٹوینٹی میں سینچری بنائی اور کتنی گیندوں پر بنائی. تو بس آپ یہ پوری ویڈیو دیکھتے رہیں. تو چلتے ہیں دوستو, سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ حاصل کر سکیں. تفصیلات کے مطابق بوم بوم افریدی قومی کرکٹ ٹیم سے تو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں, لیکن ان کی انرجی کسی طرح بھی کم نہیں ہوئی, جس کا مظاہرہ پوری دنیا نے کوئنٹی کرکٹ میں دیکھ لیا ہے, جہاں لالا نے صرف 42 گیندوں پر سنچری بنا ڈالی. تفصیلات کے مطابق انگلینڈ میں جاری کوئنٹی ٹی ٹوینٹی چیمپئن شپ نیٹ ویسٹ ٹی ٹوینٹی بلاسٹ میں شاہد افریدی نے ہمپ شائر کی نمائندگی کرتے ہوئے ڈربی شائر کے خلاف پہلے کوارٹر فائنل میں صرف 42 گیندوں پر سنچری سکور کی. وہ اپنی ٹیم کی جانب سے باحیثیت اوپنر کھیلنے آئے اور 10 چوکے اور 7 چھکوں کی مدد سے 101 رن سکور کیے. شاہد افریدی کی جانب سے ٹی ٹوینٹی کرکٹ میں یہ ان کی پہلی سنچری تھی. شاہد افریدی کی دھواں دار سنچری اور جیمز وینس کی 55 رنز کی بدولت ان کی ٹیم ہمپشائر نے مقررہ 249 رنز کا پہاڑ جیسا ہدف کھڑا کر دیا. اس اننگز کے جواب میں ڈربی شائر کی ٹیم 148 رنز پر آل آؤٹ ہو گئی اور ہمپشائر نے یہ میچ 101 رن سے جیت لیا. واضح رہے کہ شاہد افریدی نے 42 گیندوں پر سنچری مکمل کی, جو اس فارمیٹ میں کسی بھی پاکستانی کی جانب سے دوسری تیز ترین سنچری ہے. اس سے پہلے احمد شہزاد نے بی پی ایل میں 40 گیندوں پر سنچری سکور کی تھی, جبکہ بلال آصف قومی ٹی ٹوینٹی میں 43 گیندوں پر سنچری بنا چکے ہیں. شاہد افریدی نے اپنی مینجمنٹ سے کہا تھا کہ آپ مجھ کو 7ویں نمبر پر بھیج کر ضائع کر رہے ہیں, اگر مجھے پہلے بھیجا جائے تو میں ایک پہاڑ جتنا سکور کھڑا کر سکتا ہوں. ٹیم مینجمنٹ یہ بات سن کر شاہد افریدی کو پہلے نمبر پر بھیجنے کا سوچا, اور وہی ہوا جو شاہد افریدی نے کہا تھا. انہوں سکور بہت بڑا کھڑا کر دیا اور اپنی ٹیم کو فتح حاصل کروا دی. دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور شیئر کرنا مت بھولیے گا, تاکہ ہم آپ کے لیے اور خوبصورت ویڈیو بنا سکیں اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکیں. شکریہ.